बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, बादशाहत के ताज को कायम रखने के लिए कुछ भी कर गुजरने वाले वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के लिए बाइडन इंतजामिया ने, जी हाँ, अमेरिका की जो नौमुंतखब हुकूमत है बाइडन हुकूमत, उसने एक और शौक तैयार कर लिया है। इस शौक को मैं तफसील से आपके साथ डिस्कस करूंगी अपनी इस वीडियो में। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो में मैं आगे चल के इस मोहम्मद बिन सलमान के लिए जो बाइडन इंतज़ामिया ने जो है वो सरप्राइजेस तैयार किए हैं वो तो तफसील के साथ आपके साथ डिस्कस करूंगी। अभी जो एक आज की हालिया खबर है वॉशिंगटन पोस्ट की, वो खबर उन्होंने अपने बिजनेस सेक्शन में लगाई है। और ये खबर क्या है? ये खबर एक डॉक्यूमेंट्री मूवी के हवाले से है। ये डॉक्यूमेंट्री मूवी है द डिसेंडेंट। उर्दू में आप इसको कह सकते हैं मुखालिफ। डिसेंडेंट का उर्दू मीनिंग है मुखालिफ। इस मूवी को पजीराई मिलने के हवाले से वॉशिंगटन पोस्ट ने यह खबर लगाई है आज यानी 21 जनवरी को। इस मूवी का मोहम्मद बिन सलमान से क्या लिंक है जनाब, और ये मूवी किस तरीके से मोहम्मद बिन सलमान को दुनिया में बदनाम कर रही है और आने वाले दिनों में कैसे ये डी फैक्टो रूलर ऑफ सऊदी अरेबिया मोहम्मद बिन सलमान के लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम या बहुत बड़ी आप कह सकते हैं मुसीबत का सबब बन सकती है कि उनकी जो बादशाहत है वो भी खतरे में पड़ सकती है। तो ये मैं आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी। इस फिल्म का और अभी हालिया यानी 2 दिन पहले की जो खबर है गार्डियन की, उसका एक बहुत अहम लिंक है और वो खबर ही दरअसल मोहम्मद बिन सलमान के लिए जो है वो शौक है जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन उनको देने जा रही है। इस शौक के बाद मोहम्मद बिन सलमान के लिए मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी और यकीनन एक के बाद एक बाइडन इंतजामिया जो है वो उनके लिए सरप्राइजेस तैयार कर रही है। जी हाँ, इस खबर के ये खबर है कि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन goes to declassify report into खशोगी मर्डर। जी हाँ, अमेरिका की जो नई बाइडन इंतज़ामिया है या एस्टैब्लिशमेंट है उसने फैसला कर लिया है और ये फैसला ये जो खबर है ये मोहम्मद बिन सलमान पर भारी पड़ने वाली है। वो कौन सी रिपोर्ट्स हैं वो जो डिक्लासिफाई करने जा रही है बाइडन हुकूमत, ये भी आपको आगे चल के पता चल जाएगा। खशोगी मर्डर, जमाल खशोगी एक रीनाउंड जर्नलिस्ट हैं जिनका अक्टूबर 2018 में कत्ल हुआ, बेईमाना कत्ल हुआ। और उसके बाद दुनिया उनको मजीद, पहले भी वो एक रिनाउंड जर्नलिस्ट थे सऊदी अरेबिया के, और दुनिया उसके बाद उनको मजीद जानने लगी। और ये इनका जो लिंक है सऊदी गवर्नमेंट से ये भी बहुत कोई ढका छुपा नहीं है, लेकिन अगर जिनको नहीं मालूम है मैं अपनी इस वीडियो में उनके बारे में भी आपको बताऊंगी। इस खबर पे जाने से पहले मैं आपको बताऊं कि कैसे जो है वो बादशाहत के ताज को कायम रखने के लिए सऊदी हुक्मरानों ने कई सर उतारे हैं, और जो सर उन्होंने जमाल खशोगी का उतारा है, जमाल खशोगी का जो जुर्म था वो सऊदी हुकूमत के ख़िलाफ़ हुक्मरानों या बादशाहत के ख़िलाफ़ बोलना था। जो सर उन्होंने उसका उतारा है वो कैसे अब महंगा पड़ेगा बाइडन इंतज़ामिया ने इस फैसले के बाद। खशोगी जनाब सऊदी अरब का बड़ा ही जाना माना जर्नलिस्ट था और बिग पॉलिटिशियन पंडित ऑफ अरब। सऊदी अरब का मतलब बिग पॉलिटिशियन पंडित को कहा जाता है कि ये जो है वो अरब की सियासत की जो पॉलिटिक्स है, अरब पॉलिटिक्स, उसको उसके बहुत बड़े मतलब पंडित हैं, उसको बहुत अच्छे से जानते हैं, उसकी हर राज से वाकिफ था ये बंदा। अक्टूबर 2018 में जो है वो सऊदी काउंसलेट इस्तांबुल में इस बंदे का मर्डर किया गया, बड़ा ही बेईमाना तरीके से मर्डर किया गया। मतलब बॉडी के टुकड़े टुकड़े करके उसको जो है वो बॉलिश कर दिया गया कि वो उसका कोई नामो निशान, कोई आप कह सकते हैं कि कोई चीज़ नहीं मिली, ऐसा कत्ल किया गया। सऊदी बादशाहत की मुखालफत में खशोगी लिखता रहा, बोलता रहा, और एक वक्त ये भी आया कि उसको जलावतन होकर अमेरिका में पनाह लेनी पड़ी, और फिर वहाँ से भी वॉशिंगटन पोस्ट और कोई दूसरी खबरसां इदारों के लिए वो अपनी खदमात सर अंजाम देता रहा। लेकिन मुसलसल वो सऊदी हुक्मरानियत के हवाले से आवाज़ उठाता रहा। उसका कहना ये था कि सऊदी अरब में भी जमहूरियत होनी चाहिए, बादशाहत नहीं होनी चाहिए। आप कह सकते हैं कि वो बादशाहत का बहुत बड़ा नाकिद था या मुखालिफ था, और इसी मुखालफत की बिना पर जो है वो उसको कत्ल किया गया। स्टार्ट में इस कत्ल को बड़ा कोई राज और ऐसा डिक्लेयर किया गया कि मिसिंग पर्सन के तौर पे उसको डिक्लेयर किया गया, नामालूम अफराद ने उसको शायद गुम कर दिया है, वो नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से उसका कत्ल किया गया था उसके बाद उसकी बॉडी का कोई पार्ट ना मिलना, कोई सुराग ना मिलना,
اس کو بظاہر ایسے ہی ایک راز کی طرح سے ٹریٹ کیا گیا کہ وہ مسنگ پرسن ہیں اور کہاں گئے ہیں، کیونکہ ان کو سعودی کانسلیٹ میں جاتے ہوئے دیکھا ہے CCTV فوٹیج نے، وہاں سے نکلتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا اس کے بعد تک۔ تو یہ جو ایک معمہ تھا، یہ معمہ اس وقت معمہ نہ رہا جب ترکی کی انتظامیہ نے، مطلب پولیس نے، ایجنسیز نے، سعودیہ کی ایجنسیز نے اور CIA نے وہاں جا کے جو ہے انویسٹیگیشن اسٹارٹ کی، اور اس کے بعد یہ چیز جو ہے وہ راز نہ رہی بلکہ دنیا پر عیاں ہو گئی کہ خشوگی کا جو ہے وہ قتل کیا گیا ہے بڑا منظم طریقے سے اور بہت ہی بےایمانہ طریقے سے۔ یہ قتل، اس کی رپورٹس ہوئیں اور CIA نے تو پراپر انویسٹیگیشن کرنے کے بعد اس میں جو ہے وہ سعودی گورنمنٹ کو گلٹی قرار دے دیا۔ جی ہاں، سعودی گورنمنٹ اس طرح سے یہاں پر گلٹی ہو گئی محمد بن سلمان۔ یہ تو ہے وہ واقعہ جس کو دنیا بھی کافی حد تک جانتی ہے۔ اب وہ رپورٹس بننی تھی، وہ رپورٹس کہاں گئیں، ان رپورٹس کا کیا ہوا، یہ بھی میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گی، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں گی کہ بائیڈن کی جانب سے جو نامینیٹ کی جانے والی ڈائریکٹر آف نیشنل انٹیلیجنس ایورل ہیرس جو ہیں، انہوں نے اب یہ کہہ کر تہلکہ مچا دیا ہے کہ CIA کی وہ رپورٹس جو ڈی کلاسیفائی کر دی گئی تھیں ان کو بائیڈن انتظامیہ جو ہے وہ کلاسیفائی کرنے جا رہی ہے۔ یہ رپورٹس پہلے کلاسیفائی کیوں نہیں کی گئیں، اور اب جو یہ کلاسیفائی ہونے جا رہی ہیں تو یہ محمد بن سلمان کے لیے کیسے مشکل کا سبب بنے گی، اور اس سے امریکہ اور سعودیہ کے تعلقات پر کیا اثر پڑے گا، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ٹرمپ اور محمد بن سلمان کی جو لازوال دوستی تھی، جس کو اب زوال ہو چکا ہے بائیڈن کے آنے کے بعد، ٹرمپ نے جو ہے وہ CIA میں جو ہے وہ یہ کہ اپنی اثر و رسوخ سے اس دوستی کے عوض وہ رپورٹس جو خشوگی مرڈر کی تھیں، جمال خشوگی مرڈر کی تھیں، جس میں یہ طے تھا، تمام ثبوت تھے، تمام انویسٹیگیشن کی ڈیٹیلز تھیں کہ کیسے جو ہے وہ سعودی گورنمنٹ اس قتل میں ملوث ہے، وہ ڈی کلاسیفائی کروا دی تھی۔ جی ہاں جناب، جب بات ملکوں کے اپنے انٹرسٹ پہ آتی ہے، حکمرانوں کے اپنے ذاتی مفادات پہ آتی ہے، تو وہ ایسے ہی گٹھ جوڑ سے کئی خونوں کو چھپا لیتے ہیں اور کئی قتلوں کو، جو قتل ہیں ان کو راز بنا دیتے ہیں، اور پھر اس پر انصاف نہیں ہوتا، اس پر ہیومن رائٹس ان کے کی جو وہ چیمپئن بنے پھرتے ہیں وہ بھی کہیں جا کے سو جاتے ہیں ان کے۔ سو یہ سب کچھ ٹرمپ نے کیا اپنی دوستی کے لیے، محمد بن سلمان کے لیے۔ ابھی پچھلے دنوں ہی جمال خشوگی کی جو منگیتر ہیں، انہوں نے بائیڈن انتظامیہ سے جو ہے وہ کہا کہ ان رپورٹس کو کلاسیفائی کیا جائے، یہ خبر میں موجود ہے۔ ان رپورٹس کلاسیفائی کرنے کی انہوں نے ڈیمانڈ کی۔ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ امریکہ میں اس وقت محمد بن سلمان کے خلاف کیس چل رہا ہے جو جمال خشوگی کی منگیتر نے دائر کیا ہے محمد بن سلمان کے اگینسٹ۔ اگر یہ رپورٹ کلاسیفائی ہوتی ہیں تو یہ رپورٹ اس کیس میں اہم ثبوت کے طور پر پیش کی جا سکتی ہیں اور ایک اہم رول پلے کر سکتی ہیں، اور محمد بن سلمان جو کہ جب یہ کیس ہوا اور دنیا میں ان کی بدنامی ہوئی تو انہوں نے پاکستان سمیت کئی مسلم ممالک کو فون کھڑکا دیے کہ یہ بہت ان کی بدنامی کا سبب بن رہا ہے، اسے بات نہ کی جائے، میڈیا اس کو نہ اچھالے، لیکن وہ اتنے کامیاب نہیں ہو سکے اس بات میں۔ اور اب جو ہے یہ جب کیس چلے گا تو ہو سکتا ہے کہ محمد بن سلمان جو ہے امریکہ میں اشتہاری قرار دیے جائیں، اور پھر ان کے امریکہ اور دوسرے ممالک میں آنا جانا جیسے سفری پابندیاں بھی لگ سکتی ہیں ان پر۔ یہ چیزیں تعلقات تو خراب کر سکتی ہیں، لیکن جو محمد بن سلمان ڈیفیکٹو رولر آف سعودی عربیہ ہیں، ان کے بادشاہت بننے کے امکانات کو بھی کسی حد تک مدعوم کر سکتی ہیں۔ جو مووی کا ذکر میں نے شروع میں اپنی ویڈیو میں کیا، دی ڈسینڈنٹ، یہ مووی یعنی مخالف، بریان فوگل نے کی یہ ڈاکومنٹری مووی ہے جناب، اور اس مووی کو اس وقت امریکہ میں بہت پذیرائی مل رہی ہے، اور اس مووی میں جو ہے وہ کس طریقے سے محمد بن سلمان، جی ہاں، ولی عہد محمد بن سلمان نے عذابی اظہار رائے کا خون کیا ہے، اس کو بڑے ہی اچھے طریقے سے عکس بند کیا گیا ہے۔ محمد بن سلمان نے ابھی پچھلے ہی دنوں اپنے ملک میں جرنلسٹ قتل میں کچھ لوگوں کو سزائے موت دی ہے، جی ہاں، اور اب وہ خود ایک جرنلسٹ، ایک نامی گرامی جرنلسٹ کے قتل، بلکہ بہیمانہ قتل میں جو ہے کہ جو ان کے ثبوت ہیں وہ اب امریکہ جو ہے وہ افشاں کرنے جا رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے
جو آخر میں ہے کہ محمد بن سلمان کیا کریں گے، تو محمد بن سلمان جو پچھلے اتنے عرصے سے نیتن یاہو یعنی اسرائیلی وزیر اعظم کے تلوے چاٹ رہے ہیں وہ اسی وجہ سے ہے. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ نیتن یاہو یعنی اسرائیل سے جو ان کے خفیہ تعلقات ہیں یا جو ان کی قربت ہے وہ کیسے ان کو اس سب چیزوں سے بچاتی ہے، اور کیسے اسرائیل جو ہے وہ امریکہ میں ان کے لیے لابنگ کرتا ہے تاکہ ان کو اس سارے اسکینڈل سے بچایا جا سکے. میری ویڈیو پر اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.